मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो गिलास टूट गया तो क्या हो गया, बच्चे के हाथ से गिलास टूट गया है, उसको समझा दो बेटा थोड़ा सा आइंदा ऐसे करना। लेकिन नहीं, मैंने देखा है घरों के अंदर बच्चा जा रहा है, हाथ से गिलास टूट गया, थप्पड़ लगता है। ऐसे मौके पे डांटना भी नहीं बनता है, क्योंकि ये काम कोई भी जानबूझ के नहीं करता। ऐसे मौके पे आपने क्या करना है, ओहो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसके अलावा अगर इससे थोड़ा सा भी आपका रिस्पॉन्स ऊपर का हुआ ना, इसका मतलब आप गधे हो। आप क्या हो? गधे हो। जो काम आपसे भी हो सकता है वो उससे हो गया तो ये तो आपसे भी हो सकता है ना, कि आपसे गिलास नहीं टूटे होंगे। कितनी दफा हमसे टूटे गिलास, कितनी दफा बहुत से लोगों से बहुत कुछ टूट जाता है भाई। तो ऐसे मौके पे ये कहना कि यार ये गिलास क्यों तोड़ दिया और ये अंधा है, और फिर जो जितना गधा होगा ना फिर उसका स्टाइल उतना ही ज्यादा होगा। थोड़ा सा गधा है यूं आंखें दिखाएगा, ये थोड़ा सा गधा है। जो नॉर्मल इंसान होगा ना, मैं नहीं कह रहा बहुत बाअखलाक, बहुत बदतमीज ना हो, तो वो क्या करेगा, कुछ भी नहीं, कोई रिस्पॉन्स नहीं, चलो यार ये टूट गया, एहतियात करनी चाहिए बेटा, बस। जो ज्यादा बाअखलाक होगा वो तो मुस्कुरा देगा, वो कहेगा अबे भाई। हकीकत है बच्चों की हरकतों पे हंसी आती है इंसान को। बच्चे बड़ी फिल्म होते हैं, वो जानकर थोड़ी कुछ कर रहे होते हैं, क्योंकि हंसी इस पे आती है कि बच्चा खुद शर्मिंदा हो रहा होता है, अब डांट पड़ेगी। मैं अपनी बात बताऊं, मुझे तो हंसी आती है। मेरे घर में जब बच्चे इस तरह की कोई हरकत हो जाए ना, कुछ गिर गया, यूं हो गया, मैं कोई बहुत बाअखलाक आदमी नहीं, अभी आप मेरे साथ सफर करेंगे तो पता चलेगा कि कौन बाअखलाक है कौन बदतमीज है। तो लेकिन ये कि मुझे बच्चों की हरकतों पे हंसी आ जाती है, क्योंकि बच्चों के ना खुद ही एक शर्मिंदगी सी हो रही होती है, उसको डर लग रहा होता है कि पता नहीं मैंने क्या किया है। तो ऐसे मौके पे हंसी आनी चाहिए, गुस्सा ऐसे मौके पे बिल्कुल भी नहीं बनता। और फिर जो जितना बड़ा गधा होगा, तो मैं 2-4 गधों की मिसालें दे दूं ताकि सामने आ जाए ना। तो थोड़ा सा गधा यूं आके दिखाएगा, यूं करके ऐसे, इसका मतलब आप में गधे के थोड़े से जरासीम हैं। आंखें दिखाना बनता नहीं है इसमें। आप कह सकते हो जब तक हम तंबी नहीं करेंगे तो गिलास पकड़ना कैसे सीखेगा। तो तंबी के लिए आंखें दिखाने की क्या जरूरत है, जानकर थोड़ी किया है उसने। आप उसको बता दो बेटा थोड़ा सा देख लेते हैं आगे पीछे। वैसे तो वो जब टूटेगा ना गिलास, उसको खुद भी तो कुछ सीखेगा ना, वो खुद भी तो कुछ इस वक्त उसको अखलाक सीखने की ज्यादा जरूरत है। अगर आपने डांटना और ये सब चीजें शुरू कर दी तो बदअखलाकी सीखेगा, जो गिलास तोड़ने से बचने से ज्यादा सीखना जरूरी है। समझ में नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात। देखो आपने उसको अखलाक भी तो सिखाने हैं ना, तो अखलाक तकरीरों से नहीं सीखेगा वो देखेगा कि मुझसे गिलास टूटा और मेरे पेरेंट्स ने मुझे कुछ भी नहीं कहा, मुस्कुरा के चल दी है, ठीक है ना। ये जो चीज मैसेज मिलेगा ना, उसको लगेगा कि हमारे घर का ये माहौल है कि हमारे घर में जरा जरा सी बातों पे चीखते चिल्लाते नहीं है, ना मार धाड़ की धमकियां देते हैं, ना दांत तोड़ने की धमकियां, ना जबान कैंची से काटने की धमकियां, क्योंकि ऐसे धमकियां आ रही होती हैं, तेरी जबान प्लास से निकाल दूंगी मैं। और माँ कह रही होती है ना, गड़ा ना मार दूंगी मैं तुझे। बाप भी ऐसे ही कर रहा होता है, माँ भी ऐसे ही कर रही होती है। तो ये जो बदतमीजी सीख रहा है ना घर में, ये बहुत डेंजरस है भाई। गिलास तो कोई बात नहीं यार, दूसरा गिलास ले आओ। तो अपने स्टाइल से आपने बच्चे को अखलाक सिखाने होते हैं। अगर आपका स्टाइल ही गधे वाला है तो कुछ आंखें दिखा रहे होते हैं, कुछ तो थप्पड़ लगा देते हैं रख के। ये तो बहुत ही गंदी हरकत है यार। आपने गिलास तोड़ने पर चांटा लगा दिया, उससे पता है क्या होगा, जब दूसरा घर में छोटा कोई उल्टी सीधी जरा सी भी हरकत की तो ये भी चांटा लगाएगा चपेट के। फिर आप बोलोगे ये क्या है भाई, तुम्हारे हाथ क्यों चल रहे हैं, इतनी सी बात पे थप्पड़ क्यों लगाया। तो उसकी समझ में आएगी ये बात। उसके दिल में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुके हैं कि इससे कम बात पे मेरे अब्बा ने 2 थप्पड़ लगाए थे, मैंने तो अभी कितने थप्पड़ लगाए हैं, 1 थप्पड़ लगाए, उसमें बर्दाश्त खत्म। तो बदतमीजी वाला माहौल घर में इसी तरह ही पैदा होता है। तो ये गिलास टूट गया, ये छोटी मोटी हरकतें, हम तो इतने शरारती थे यार, अब तो बच्चे शरारती हैं ही नहीं। हम तो मस्जिदों में, अल्लाह माफ़ फरमाए, ज़्यादा नहीं बताना चाहिए, ऐसा ना बच्चे सीख लें ये चीज़ें। पहले ज़माने के बच्चे देखो ना, घंटियां बजा बजा के, वो बच्चा ना यूं घंटी बजाने की कोशिश कर रहा है, हाथ नहीं जा रहा था उसका, एक अंकल आए, उन्होंने बजा दी। तो अंकल ने फिर बच्चे से पूछा अब क्या करने, कह रहा भागो बच्चे तो ऐसे। मैं फिर भी इसका कायल नहीं हूं कि बच्चों को किसी चीज पे डांटे ही नहीं, कुछ चीजों पे डांटना पड़ता है। जैसे बड़ों के साथ बदतमीजी कर रहा है तो 1-2 दफा मोहब्बत से समझाओ, नहीं कर रहा तो फिर सख्ती से समझाओ उसको।
بعض چیزوں پہ تو ڈانٹنا بھی, اور اسلام نے پھر مارنے کا بھی حکم دیا بعض چیزوں پہ. تو اتنے براڈ مائنڈڈ نہیں بن جائیں کہ کچھ کہنا ہی نہیں ہے, لیکن کن باتوں پہ کہنا ہے یہ تو پہلے سوچ لو نا. آپ جن باتوں پہ ان کو ڈانٹ رہے وہ ڈانٹنا بنتا نہیں ہے. فیل ہو جانے پہ بھی نہیں ڈانٹنا بنتا. بچہ فیل ہو گیا اور آپ ڈانٹ رہے ہو, یہ پاس نہیں ہوگا, یہ ذہن میں رکھ لو. اپنی مرضی سے پڑھتا ہے آدمی, گن پوائنٹ پہ پڑھ سکتا ہی نہیں ہے. میرے ماں باپ نے مجھے پڑھانے کی کوشش کی اسکول میں نہیں پڑھ کے دیا. الحمدللہ, اللہ کا کتنا فضل ہو گیا, ٹھیک ہے نا, میں نہیں پڑھ کے دیا. بھائی ہمارے شرارتوں میں دل لگتا تھا, ہمارا دل ہی نہیں لگتا تھا اسکول میں پڑھنے میں. یار شرارتیں ہیں, وہ کھڑکی سے بھاگ رہے ہیں, پھر یہاں سے نکل رہے, یہاں سے ٹن مارا, تو وہ نہیں دل جو ذہین بچہ ہوتا ہے نا, اس کا دل ٹکتا ہی نہیں ہے کسی جگہ. اس کو تھوڑا میچور ہونے دو, تو جب اس کو اچھا برا سمجھ میں آئے گا تو وہ جب پڑھائی پہ آ گیا تو ریکارڈ توڑ دے گا. وہ ہم جب مدرسے میں گئے ہیں تو ہم نے صحیح طرح سے پڑھنا, شوق سے گئے تھے نا, پڑھنا شروع کر دیا. پھر بھی میں یہ نہیں کہہ رہا بچوں کو بالکل آزاد چھوڑنے, پڑھے نہیں پڑھے, نہ اسکول بھی بھیجیں, ٹیوشن بھی پڑھائیں, سب کچھ ہے, نگرانی کریں, بس یہ کافی ہے. اس سے زیادہ کہ آپ مکلف نہیں ہے. اب میرے بچے اسکول جا رہے ہیں, لوگ کہتے ہیں آپ نے اپنے بچوں کو عالم کیوں نہیں بنایا, اسکول کیوں بھیجا؟ میٹرک کے بعد عالم بناتے ہیں, میٹرک سے پہلے کوئی مدرسہ نہیں لیتا. تو میرا ارادہ ہے اچھا عالم بھی اس بچے کو بناؤں گا جس میں دیکھوں گا کہ اپنا بھی شوق ہے یا نہیں ہے. گن پوائنٹ پہ کوئی کسی کو نہیں بنانے کا ارادہ نہیں ہے کہ سر پہ مسلط ہو کے بندوق رکھی ہوئی ہے تو یہ پڑھے گا, وہ نہیں پڑھے گا. نہیں پڑھ رہا تو کیسے چلاؤ گے آپ؟ کچھ ہوتے ہیں زبردستی بھی پڑھ لیتے ہیں, لیکن میجورٹی نہیں پڑھ پاتی. محبت سے سمجھاؤں گا, دیکھو اس کے یہ فائدے ہیں, کیونکہ بچے کو عالم بننے میں نا مستقبل نظر نہیں آ رہا ہوتا, اپنا مستقبل اس کو دوسرے کاموں میں نظر آ رہا ہوتا ہے. تو اس میں آپ گن پوائنٹ پہ مسلط کر دو گے, بڑے مسائل ہو جائیں گے. ترغیب سے, محبت سے سمجھا دیا, چلا گیا تو بہت اچھی بات ہے. پھر اگر دل نہیں لگ رہا تو موٹیویٹ کرتے رہیں گے. جیسے میرا بھی دل نہیں لگتا تھا تو ہمارے استاذ ہمیں سمجھاتے تھے, پھر ہم بیٹھ جاتے تھے, چلو یار, پھر دل بھی لگنا شروع ہو گیا. تو ایسے ہے, ان چیزوں میں آپ نے اسکول میں داخل کر دیا. ہاں اب اسکول میں بلا وجہ ٹلے مار رہا ہے, چھٹیاں کر رہا ہے, تو سختی بنتی ہے. بیٹا رات کو جلدی دیکھو, پہلے وجہ کیا ہے, نیند پوری نہیں ہو رہی تو جلدی سلا دو رات کو اس کو. تو اس طرح سے تو سختی کی جائے گی. آگے نمبر آ رہے ہیں نہیں آ رہے, بھائی ہر آدمی کا ایک جیسا ذہن نہیں ہوتا. لیکن بہت سارے لوگ, بڑے بڑے لوگ دنیا میں گزرے ہیں جو پڑھے لکھے بالکل بھی, آپ بڑے بڑے سائنسدانوں کو اٹھا کے دیکھیں گے نا تو اکثر اسکول سے بھاگے ہوئے ہوں گے وہ. اب بچے بھاگنا نہ شروع کر دیں اس چکر میں کہ ہم بڑے سائنسدان بننا چاہتے ہیں. تم چھوٹے بھی نہیں بنو گے, تم پنچر لگانا بھی نہیں سیکھو گے, تو اس لیے پڑھ لو, زیادہ اچھی بات ہے, تمہارا فیوچر بن جائے گا اس سے. تو اس میں بھی فیل ہو گیا بچہ, اس پہ اتنا ذہنی دباؤ یار, اتنی ٹینشن کہ مصیبت میں پڑ جاتا ہے وہ. تو ایسا مت کرو, بچے کو دماغی طور پہ گرو کرنے دو. جتنا خوش ہنسی خوشی زندگی, تھوڑی بہت ٹینشن ہے وہ اخلاق سکھانے والی تو دینی ہے, نماز والی ٹینشن, اور یہ چوریاں چکاریاں نہ شروع کر دے, گالی نہ دینا شروع کر دے. گالی دے رہے سختی کرو اس کے اوپر, بھائی یہ گالی والی نہیں چلے گی. چھوٹے بھائیوں کو بلا وجہ مارتا پیٹتا ہے تو اس کو سماؤ, یا انسان کے فرعون کے بچے مت بنو بھائی. جو تکبر اور یہ سب چیزوں کو تو کنٹرول کرو. باقی چیزوں میں بھائی پڑھ رہا ہے اچھی بات ہے, فیل ہو گیا کوئی بات نہیں, اس کو موٹیویٹ کرو, کوئی بات نہیں بیٹا, اگلی دفعہ انشاءاللہ اچھے نمبر آئیں گے. صلو علی الحبیب کہہ دیا کرو. میرے 2 بھانجے ہیں نا, یہ نمبر کم آئے تھے, بلکہ شاید ایک فیل ہو گیا تھا. تو چونکہ وہ ہمارے بہنوئی ہماری ہی دوست ہیں بچپن کے, بیانات ایک ہی شیخ سے ہم بیعت تھے, تو ہم دونوں میں سافٹ ویئر ایک جیسے انسٹال ہوئے ہوئے. تو وہی ہوا, بچے جو فیل ہو گیا تو گھر میں جب اطلاع ملی, بچے تھوڑے سے گھبرا رہے تھے, ہم فیل ہو گئے تو پتہ نہیں کیا ہوگا. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں یار, آخرت کے امتحان میں فیل نہیں ہونا بس بیٹا, دنیا میں فیل پاس چلتا رہتا ہے. تو کچھ بھی نہیں ہوا. تو تھوڑے جب سمجھدار ہوئے تو خود ہی عقل آئی, بھائی باتیں ماموں سے ہم 4 شادیوں کی سنتے ہیں, تو فیل ہو کے تو 4 شادیاں نہیں ہو سکتی, تو کچھ کرنا پڑے گا بھائی. خود ہی سمجھ میں آیا. اب ایک این ڈی یونیورسٹی میں انجینئر بن گیا ہے, دوسرا جامعۃ الرشید میں اپنی مرضی سے گیا ہے, عالم بن رہا ہے ماشاءاللہ. تو برے ماحول میں نہیں بیٹھنے دو. خیر آج کھچڑی پک رہی ہے, ٹاپک دائیں میں بہت زیادہ جا رہا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا فرمایا, خلقکم اطوارا, کیسے اللہ نے مختلف طور بطور تم کو پیدا کیا ہے. ایک اسٹیپ سے دوسرا اسٹیپ, پھر تیسرا اسٹیپ, پھر پیدا جب بچہ ہو جاتا ہے تو اس کے چہرے پہ اللہ نے معصومیت ڈال دی. ایسی حرکتیں کر رہا ہوتا ہے, ماں باپ کو پیار آتا ہے اس کے اوپر, وہ ایک انٹرٹینمنٹ کا ایک بہترین ذریعہ بن جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں بھائی آٹومیٹیکلی لا آف چانس کے تحت نہیں ہے. یہ سب کون کر رہا ہے؟ کوئی ذات ہے جس نے یہ سارا نظام بنایا.